السلام علیکم جی دوستو، یہ کیو سیریز کا ایک میرے پاس ڈیجیٹل ٹو اینالاگ کنورٹر ہے۔ اس کے اندر یہ فالٹ تھا کہ یہ اس کا جو چینل 1 ہے اس سے نہ یہ وولٹیج کی انپٹ لے رہا ہے اور نہ یہ کرنٹ کی انپٹ جو ہے وہ لے رہا ہے۔ تو ابھی اس کو ہم چیک کریں گے کہ اس کے اندر کیا فالٹ ہے۔ تو بیسیکلی اس کے اندر جو فالٹ میں نے ڈائگنوز کیا اور دیکھا، موسٹلی جو اس کے اندر فالٹ ہے وہ یہی آتا ہے کہ اس کی جو 50 اوم کی ریزسٹنس ہوتی ہے SMD 1206 میں، وہ خراب ہو جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ بعض دفعہ ان پٹ کے اوپر جو وولٹیج ہیں وہ ہائی دیے ہوں یا پراپر جو ہے وہ کنیکشن نہ دیے ہوں، صحیح کیے ہوں، تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے یہ فالٹ آتا ہے۔ اس کے بعد اس کے اندر کمیونیکیشن کا فالٹ آتا ہے، تو اس کے کمیونیکیشن IC جو ہے وہ بعض دفعہ ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ۔